بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تمام حاجی صاحبان، اللہ کے مہمانوں کو، حج کرنے والوں کو 2024 کا حج مبارک ہو۔ سب جتنے بھی حاجیوں نے پوری دنیا میں، جنہوں نے جہاں جہاں سے بھی حج کیا، سب کو میری طرف سے حج مبارک ہو، اللہ پاک قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ ہم سب کو بھی اگلے سال حج کرنے کا سبب عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تمام حج کرنے والوں سے درخواست ہے کہ وہ ہمارے لیے بھی دعا گو ہوں۔ پروردگار آج سب کی مرادیں پوری فرما دے، اور ہر قسم کی مشکلات سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نجات عطا کر دے۔ جس کی جو خواہش ہے، جو مشکلیں ہیں، جو تنگیاں ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو ان سے نجات دے، ہر علت قلت ذلت سے اپنے حفظ و امان عطا کرے، خوشیاں خوشحالیاں تونگریاں عطا کرے، آمین ثم آمین۔